थैंक यू वेरी मच नाज़रीन, बहुत शुक्रिया आपने वक़्त निकाला ये वीडियो देख रहे हैं। नाज़रीन 2 दिन से सोशल मीडिया के ऊपर हर बंदा उस डॉक्टर के बारे में जानना चाह रहा है, जो पुलिस गर्दी का शिकार हुआ है। जो वो डॉक्टर जिसको एक एएसपी ने अपने अख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल करते हुए उनसे 14 लाख रुपए निकलवा लिए। 2 दिन पहले मैंने स्टोरी लगाई थी अपने फ़ेसबुक अकाउंट के ऊपर, जिसमें मैंने लिखा था कि लाहौर की एक एएसपी और आई सर्जन की कहानी। वो कहानी सोशल मीडिया के ऊपर बहुत सारे क्रेडिबल जर्नलिस्ट हैं, उन्होंने उसको जो है वो लिफ्ट किया और उसके बाद देखते ही देखते वो एक वायरल स्टोरी बन गई। उसकी वजह ये थी कि उसमें मैंने हक़ाइक़ बयान किए थे, एक सच्चाई थी। एक डॉक्टर जिसने अपना वक़्त, अपनी एनर्जीज़, अपनी तमन्नाइयाँ, अपना पूरा जो एक्सपर्टीज़ है वो इस मुल्क के पाकिस्तान को दिया, और फिर इन द एंड क्या होता है कि वो पुलिस गर्दी का शिकार हो जाता है। वो कौन डॉक्टर है? इस वक़्त मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर ज़ैनुल आबिदीन, एसोसिएट प्रोफ़ेसर हैं और आई सर्जन हैं। पूरा वाक़या क्या हुआ, किस तरह होता है, कितना वाक़या पुराना है, ये मैं जानता हूँ डॉक्टर ज़ैनुल आबिदीन से। डॉक्टर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम एंड आई एम रियली सॉरी। आई एम रियली सॉरी। इतने पढ़े लिखे, वेल एजुकेटेड, इतने ब्रिलियंट डॉक्टर के साथ ये वाक़या होना, आई एम रियली सॉरी। मैं पूरी पाकिस्तानी कौम की तरफ से माज़रत ख़्वाह हूँ, पूरे उन लोगों की तरफ से जो ये वीडियो देख रहे हैं और कल से जो ये जानना चाह रहे थे कि वो डॉक्टर कौन हैं, उन तमाम लोगों की तरफ से, और मैं इस पाकिस्तानी कौम की तरफ से आपसे पहले सॉरी करता हूँ कि आपके साथ ये वाक़या हुआ है। अब मैं जानना चाहता हूँ, अब मुझे खुद आप बताएँ, पहले तो ये बताएँ डॉक्टर साहब कि आपकी क्वालिफ़िकेशन क्या है? थैंक यू वेरी मच रिजवान फॉर इनवाइटिंग। देखिए, मैं बेसिकली ये चाह रहा था ताकि हमारी मेडिकल कम्युनिटी को और हमारे सारे डॉक्टर्स को और हमारे जितने हमारे इवन इस वक्त पाकिस्तान को जो चला रहे हैं हाई एप्स हैं, उनको पता चले कि अगर एक हाईएस्ट एजुकेशनल पोस्ट के ऊपर बंदा बैठा और अपनी एक्सपर्टीज़ के साथ पेशेंट को ट्रीट कर रहा है, तो उसके साथ अगर खुदा ना खास्ता मारवाए, मतलब एक जो रूटीन का प्रोसेस है उसके अगेंस्ट भी इस तरह का काम भी हो सकता है। देखिए जी, मैं आपको किस तरह बताऊँ कि हम जब डॉक्टर बनता है एक इंसान, तो 6th क्लास से वो टॉप कर रहा होता है क्लास के अंदर, मैट्रिक के अंदर वो टॉप करता है, फेडरल बोर्ड में टॉप करता है, गवर्नमेंट कॉलेज का वो स्टूडेंट बनता है। गवर्नमेंट कॉलेज का स्टूडेंट बनना आज 1998 99 के अंदर बहुत बड़ी बात होती थी, बहुत मुश्किल सब मेरिट उसका गेट करना। उसके बाद फिर वो एंट्री टेस्ट का इतना बड़ा इम्तहान देता है, और उस ज़माने में सिर्फ 1400 सीटें थी, जिन 1400 में से, और हमारे ज़माने में 1 लाख से ज़्यादा लोग अपीयर होते थे, तो 1 लाख में से वो 1400 डॉक्टर्स हैं जिन्होंने गवर्नमेंट के अंदर दाखिला लिया। उसके बाद आप मेडिकल कॉलेज के अंदर दाखिल होते हैं। मेडिकल कॉलेज के अंदर 5 साल अपने सारे एग्ज़ाम पहली अटेम्प्ट के अंदर और डिस्टिंक्शंस के साथ और पोजीशंस के साथ पास करते हैं। फिर किंग एडवर्ड के अंदर आप बेहतरीन किस्म की हाउस जॉब करते हैं। आप किंग एडवर्ड के अंदर ट्रेनिंग हासिल करते हैं। उसके बाद आप ट्रेनिंग हासिल करने के बाद पाकिस्तान का सबसे बड़ा एजुकेशनल जो एग्ज़ाम है वो पास करते हैं, जिसे कहते हैं एससीपीएस, कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन का। उसके साथ आप इंटरनेशनल कॉलेज ऑफ ऑप्थेल्मोलॉजी, जो रॉयल कॉलेज ऑफ फिजिशियन एंड सर्जन ग्लासगो के साथ एसोसिएटेड है, उसके इम्तहान पास करते हैं, इंटरनेशनल रिकग्निशन लेते हैं, लाइसेंस लेते हैं। फिर आप सुपर स्पेशलिटी करते हैं, जिसमें आप लेजर्स, कॉर्नियल रिफ्रैक्टिव, और साथ आप रेटिना की सर्जरीज सीख कर एक ब्रिलियंट प्रोडक्ट तैयार होते हैं। और इन सारे काम को करने के बाद फिर आप मार्केट के अंदर अपने आप को मनाने के लिए, यानी कि आपकी एक बड़ी कम्पिटिटिव मार्केट है पाकिस्तान की, वहाँ के अंदर आप अपनी पूरा ज़ोर लगा के क्लिनिक इस्टेब्लिश करते हैं। और वो क्लिनिक इस्टेब्लिश करते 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 वो फिर आप अल्लाह की रहमत होती है, 10 से 11 सालों में आप अच्छी तरक्की करते हैं, जिसमें आपको बहुत सारे लोग जानते हैं। बेशुमार आपके मरीज़ होते हैं जो आपके बहुत क्लोज़ होते हैं, जो आपके बहुत दूर-दूर से और बहुत नाम सुन के मुल्क से बाहर से भी आते हैं करवाने के लिए वो इलाज। अब ये सारे काम करते हैं, आप इतनी डिग्रीज़ हासिल करते हैं, सारा कुछ करते हैं। उसके बाद आप सिर्फ़ एक चीज़ चाहते हैं कि जी आपको एक गुड स्टैंडिंग मिले और आप इस तरह की चीज़ों से बचे रहें। देखिए, मतलब अब मेरा कितना करियर हो गया, 43 इयर्स ऑफ एज के अंदर आई एम एसोसिएट प्रोफ़ेसर, जो कि एक बहुत हाईएस्ट पोस्ट है।
गवर्नमेंट सेटअप के अंदर इतनी बड़ी और ये मैं असिस्टेंट प्रोफेसर पब्लिक सर्विस कमीशन में सिलेक्ट होके बना, एसोसिएट प्रोफेसर पब्लिक सर्विस कमीशन में सिलेक्ट होके बना, ये सब फर्स्ट अटेम्प्ट्स के अंदर मैंने की। उसके बाद वंस आई स्टार्टेड विद द गवर्नमेंट जॉब, आई एम डूइंग किंग एडवर्ड के अंदर और मेयो के अंदर मैंने कितने लाखों ऑपरेशन किए, प्राइवेट सर्जरीज कितनी लाखों सर्जरीज कर चुके हैं हम। सिर्फ रेटिना की और ये जो ग्लासेस ऑफ ब्लूवल है, ये इस वक्त 30,000 से ज़्यादा केस है। हर दूसरा और हर हाई अप सेलिब्रिटी कहीं ना कहीं किसी ना किसी मेरी तरह में से एक दफ़ा कनेक्ट हो चुकी है, सर्जरीज करवा चुकी है। मतलब आपको पता है बेशुमार मिसालें। लेकिन द थिंग इज़ कि ये सारी चीज़ें हो रही हैं और ऑब्वियसली मैं इतने ज़्यादा टीवी शोज़ में आता हूँ, आपको भी इस बात का पता है कि मैं जाके बात करता हूँ, लोगों को पब्लिक अवेयरनेस देता हूँ। अपने मुश्किल और बड़े टाइट स्केड्यूल में से मैं मेक श्योर करता हूँ हफ्ते में एक दफ़ा आके एक पब्लिक अवेयरनेस पे टॉक करूँ, और वो बातें जो लोग पैसे लेकर बताते हैं डॉक्टर्स, वो फ्री आवाम के अंदर बताता हूँ। ये एक पब्लिक सर्विस है वो जो पिछले 4-5 सालों से मैं कर रहा हूँ। ये सब इसलिए कर रहा हूँ ताकि हम एक कम्युनिटी को एक अच्छा इमेज दें। उस वजह से हमारे पास पाकिस्तान से बाहर से भी पेशेंट्स आते हैं ट्रीटमेंट कराने के लिए, और पूरी दुनिया से लोग आते हैं कराने के लिए, बिल्कुल सही। ठीक है। और हमारा ये मोटो होता है कि पाकिस्तान का एक सॉफ्ट इमेज लेके आए। अब इशू ये है कि हर तरह के लोग आते हैं, हम हर तरह के लोगों को टैकल करते हैं, बिल्कुल सही है। ठीक है ना। अब आ जाते हैं आपके स्पेसिफिक इशू के ऊपर। सही। आप ज़रा बताएंगे कि ये वाक़या हुआ कब, कैसे हुआ ये? देखिए मैं आपको बताता हूँ, इशू एक रूटीन सर्जरी जो आप एक फैमिली के आप पहले 15-16 ऑपरेशन कर चुके हैं, उसी फैमिली ने ही एक नया कपल भेजा कि जिनका भी आप कर दें, लेते जो बाकी 15-16 ऑपरेशन किए हैं उनके साथ ये भी कर दें। हमने रूटीन में सर्जरी कर दी, ठीक है जी। और ये समझाया बताया जाता है कि जी इतना टाइम लगता है इस सारा काम को, प्रोसेस को। ब्रेन की एक चीज़ है न्यूरो अडेप्टेशन जो पूरी आवाम के लिए, कि एक दफ़ा जब सर्जरी होती है तो ब्रेन को उसके साथ कोऑर्डिनेट करने में कम से कम, अगर बहुत अच्छी बंदा मतलब उसकी मेंटल कैपेसिटी हो तो वो 1 हफ्ते में, 2 दिन में, 4 दिन में एडजस्ट हो जाता है। अदरवाइज पेशेंट को न्यूरो अडेप्टेशन डेवलप करने में कम से कम 3 महीने से 6 महीने लग जाते हैं। ये समझाया जाता है, हर एक को बताया जाता डॉक्टर साहब, मुझे याद है कि मेरा ही एक दोस्त आपके पास गया था, तो उसको तो कि वो स्मोकिंग करता था, है। तो उसको एग्जैक्टली ड्राई आइज। ऑलमोस्ट 1.5 मंथ लगा। एग्जैक्टली तो ये ये तो बताइए नॉर्मल है, मतलब कोई इतनी आउट ऑफ द वर्ड बात नहीं है। अब अगर सपोज एक पेशेंट सर्जरी करवाने के फ़ौरन बाद ही आपके पास दूसरे तीसरे दिन चौथे दिन हफ्ते बाद आ जाए कि जी मैं तो बड़ा मसला हो गया है ये, और वो विजन भी 6/6 हो, ठीक है। और फिर आगे आपको कहे कि जी मतलब आपने इतना पढ़ाई की, सारा कुछ किया, और फिर आपको कहे कि जी मैं आपको क्लिनिक भी बंद कराऊंगी, मैं आप मुझे जानती नहीं मैं कौन हूँ, और मैं देखो अब तुम्हारा क्या हाल करती हूँ, समथिंग लाइक दैट। अब आप अपनी इज़्ज़त बचाने के लिए आप कहते हैं मैडम आप क्या चाहती हैं, आप मुझे बताएं जो आप, कि जी मुझे आप एक तो पहले पैसे सारे के साथ वापस करो और मुझे सॉरी करो। मैं कि जी मैं सॉरी करता हूँ, और सर पैसे भी वापस करता हूँ। आप नहीं, आप पे कितनी फीस ली? देखिए हम वो 2 पेशेंट्स थे तो टोटली रफली 370 थी, उनका 150 था, उनके हस्बैंड का 200 था, लेकिन रफली 350 ओके, उनके हस्बैंड का ऑपरेशन ठीक हुआ? हाँ वो भी दोनों वो ठीक है सेटिस्फाइड माशाल्लाह। और थे? सारे देखिए दोनों सेटिस्फाइड थे? मेरी बात सुनिए, करा के दे वर ऑल हैप्पी, वो गए हैं। उसके बाद बात ही सारी दुनिया ठीक होके जाती है, हमें तो पता भी नहीं। उसके बाद एकदम उनके हस्बैंड ज़्यादा पॉप आउट नहीं करते, वो उनके साथ ही आते हैं हर दफ़ा, लेकिन बहरहाल उनकी खैर बात मैं नहीं करूँगा क्योंकि वो नहीं आए थे एक दफ़ा भी। इस सारे इंसिडेंट्स के अंदर मैडम ही आई थी, लेकिन बहरहाल हम किसी का नाम नहीं ले रहे। वो 3-4 दिन बाद आ गई कि ये मेरा ठीक नहीं हुआ। हाँ, अब मसला ये है कि चलिए पेशेंट आते हैं, सारी दुनिया आती है, मतलब एक इंसान और फरिश्ते में यही फ़र्क है कि इंसान गलती भी करता है, हम ये नहीं कहते कि हम फरिश्ते हैं। एक प्रॉपर चैनल होता है, पूरी दुनिया में प्रॉपर चैनल है। अगर सपोज डॉक्टर्स अमेरिका के अंदर सबसे ज़्यादा हाईएस्ट लॉ सूट है, पाकिस्तान क्या अमेरिका में आप सोच नहीं सकते कितना ज़्यादा लॉ सूट है, लेकिन वो एक प्रॉपर लॉ के ज़रिए होता है। लॉ सूट का मतलब ये कि लॉ सूट है, वो ये नहीं होगा कि आपको फ़ोन आएगा थाने से कि जी आपको। डॉक्टर साहब, मैं उस तरफ आता हूँ। पहले मैं सिर्फ ये जानना चाह रहा हूँ कि वो खातून आई, उन्होंने आपको वहाँ पे जो है वो गनम गनूच करना शुरू किया, आपको हरास करना शुरू किया, फिर आप उन्होंने क्या डिमांड क्या की? डिमांड ये की जी आप यहाँ पे सब कुछ लिख कर दें, वो अपने जो कंसेंट फॉर्म्स वगैरह सारा डाटा शाटा सारा ले गई, और कि जी मुझे जो है ना आप यहाँ पर लिख कर दें कि जी आप जो भी मसले मसाइल होंगे मेरे, वो आप उसकी पेमेंट आप करेंगे और ये पैसे भी आप वापस करेंगे। आप क्यों डर गए इस बात से? देखिए वो एक फ़ीमेल पेशेंट थी, फीमेल खातून थी, अब मैं उनके साथ क्या ज़बानदाजी करता। एक इंसान, आपने एक सोचा कि मैं अपनी रिप्यूट में चाहता हूँ, कोई बात नहीं है। हाँ मैंने कहा जी आपको पैसे चाहिए, हमने पैसे वापस कर दिए उसी वक्त, लिख दिए जी चेक ले लीजिए आप, पैसे वापस कर दिए, हम खामोश होकर साइड पर हो गए। क्या बात कर जो आपने इनिशियली 150 उनको वापस कर दिया? सारा हमने अपने हस्बैंड को भी वापस मांगी थी कि मैंने उसकी भी पैसे वापस लेके जाने, उसका भी ले लें पैसे। अब हम क्या मतलब वो लड़ाई कर रही थी हमारे लिए कंफर्टेबल। देखिए मैंने कभी ज़िंदगी में, हमारे पास सारे पेशेंट्स आते हैं, दे आर ऑल वेरी रिस्पेक्टेड, वो बड़े अच्छे तरीके के साथ बिहेव करते हैं, वो हमारे मरीज़ नहीं मुरीद होते हैं। पूरे पाकिस्तान जानते हैं इस बात का, बहुत सारे भाषा बेशुमार। अब यहाँ ना लोग पता क्या सोचेंगे डॉक्टर साहब, लोग सोचेंगे डॉक्टर साहब की गलती है,
تو ڈاکٹر صاحب اس لیے پیسے واپس کرتی ہیں. آپ نے پیسے کیوں واپس کیے؟ آپ کے ذہن میں یہ تھا کہ میں یہ فس جو ہے نا یہ ایگزیکٹلی میں اس فس سے بچنا میں چاہتا تھا. پیشنٹس یہی چیک کروں بات یا ہے. یہ ایگزیکٹلی میں کہا جی دیکھیے یہاں پر آپ چیخ رہی ہیں, آپ کو چیخنے میں آپ کو یہی ہے نا کہ پیسے ہی چاہیے آپ کو, بس آپ پیسے واپس لے لیں, یہی ہو سکتا ہے نا. ٹھیک ہے جی آپ پیسے واپس لے لیں. اور آپ نے اپنا کانسنٹ جو ان کا کانسنٹ فارم تھا وہ کیوں وہ بھی دے دیا؟ نہیں, کنسنٹ فارم ہمارے ایک ڈیٹا کے ساتھ اٹیچڈ ہوتا ہے. وہ میرے پاس جو ویڈیو ہے اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ کنسنٹ فارم ساتھ کھینچ کے ہر چیز اپنی پوری تیاری کر کے آئی تھی, وہ سارا کچھ لے گئی ساتھ اپنے. اوکے اچھا ہم آگے چلتے ہیں. آپ کو ایک ایس ایچ او آتے ہیں, بالکل. اس کے بعد کی کہانی سنیں, وہ کیا ہوا؟ مطلب ایک ایس ایچ او صاحب آ کے کہتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب آپ کو اے ایس پی صاحب نے بلایا. اب مجھے نہیں پتا اے ایس پی صاحب ہے اے ایس پی صاحبہ ہے, ہم کسی کا نام نہیں لے رہے, لیکن میں نے پھر اپنے سورسز کے ساتھ پتہ کیا کہ جی وہ ڈی ایچ اے کی. جب ایس ایچ او آتا ہے اس سے پہلے آپ کتنے پیسے دے چکے ہیں؟ ہم اس کو چیک دے چکے ہیں 4 لاکھ روپے کا. 4 لاکھ کا چیک دے چکے ہیں. وہ اس وقت پولیس انوالو ہوئی ہے یا نہیں ہوئی؟ اس وقت کوئی پولیس نہیں تھی, ہم تو پہلے ہی دے چکے تھے اس کو پیسے. اچھا ٹھیک ہے, ٹھیک ہے نا. آپ آگے سنیں. اب اے ایس پی صاحبہ نے دوبارہ بٹھایا اور ایس ایچ او آتا ہے, اس وقت اے ایس پی صاحبہ بلا رہی ہیں آپ کو. اوکے ہاں میں ایس پی میں چلا جاتا ہوں. دیکھیں میری بات سنیں, مجھے جب اس نے کال کیا تو فار می ٹو گو اینڈ پریزنٹ ٹو اے پولیس آفیسر واز لائک کہ ایک روٹین ایشو ہے. کیونکہ دیکھیں ہم میڈیکل فیلڈ کبھی پولیس نہیں ڈیل کر سکتی. میڈیکل ایک کیس ہے, اس کے لیے الگ کمیشن بنے ہوئے ہیں, الگ پورٹلس ہیں, الگ جگہیں ہیں جہاں پہ ہوتا ہے. میں نے کہا یہ اوبویسلی جو مجھے پولیس آفیسر کال کری اے ایس پی ہے, اس کا مطلب یہ ہے کہ کچھ سمجھدار پڑھی لکھی ہوگی اور اس کو اس بات کا پتہ ہوگا کہ یہ بائسڈ نہیں ہوگی, یہ بالکل ان بائسڈ ایک ایکشن لے گی اور مجھے کہے گی کہ ڈاکٹر صاحب آپ اس مطلب فارم میں چلے جائیں اور اس بات کو پروف کریں کہ جی آپ کا جو بھی وٹ ایور. ٹھیک ہے جی. اچھا جی وہاں پہ میں گیا ہوں تو میری بات انہوں نے سنی. میں کہ جی ویژن از 6x6, 6x6 ویژن ہے. اب 6x6 ویژن سے اب میں اور کیا بہتر کروں, اس سے اچھی ویژن نہیں ہو سکتی. اب وہ پیشنٹ سیٹسفائڈ نہیں, ڈاکٹر صاحب یہ ایشو ہے آپ کا. انہوں نے کہا یہ پیشنٹ جب سیٹسفائڈ نہیں ہے ڈاکٹر صاحب تو قصور آپ کا ہے. میں کہ جی آپ پھر بتائیں کیا کروں, کہ جی آپ ان کو پیسے واپس کر دیں. میں کہ میں آلریڈی دے چکا ہوں. انہوں نے کہا جی آپ وہ پیسے واپس کر چکی ہیں, کہ ہاں جی کر چکے ہیں, آپ دکھائیں جی. انہوں نے چیک لیا, وہ دیکھا, خود چیک کیا, انہوں نے کہا وہ چیک اب آپ ہی لے لیں. ٹھیک ہے جی اب آپ ہیپی ہیں, کہ وہ کہتی ہیں ہاں جی ٹھیک ہے. یہ اب میں اپنی طرف سے بات ساری ختم کرنے کے لیے کہ چلے نہ میں وکیل کو ساتھ لے کے گیا, نہ میں کسی اور کسی بندے میں ججز ہیں اس وقت جو پیشنٹ ہیں ایکٹیو ججز ہائی کورٹ کے, جن کی سرجریز میں نے یہ کی ہوئی ہیں, 2 نہیں 3 نہیں 4 بندے ایسے ہیں جو ایکٹیو اس وقت ہائی کورٹ کے ججز ہیں. اور اس کے علاوہ کتنی زیادہ میں خود بھی اتنا مطلب تھا کہ میں نہ ہی بات کروں تو اچھا. آپ کو بھی پتہ آئی نیور وانٹیڈ دیٹ آئی شوڈ کم ہیڈ, لیکن مطلب ایک ہر چیز کی ایک حد ہوتی ہے نا, کہ مطلب ایک حد تک جو انسان. اور اس کے بعد میں نے وہ اس کو ہینڈ اوور کر دیا. آئی تھنک کیس شوڈ بی کلوزڈ. یہ واقعہ کب کا ہے؟ اپریل کا. اپریل 2025 کا. یس. جب آپ کو وہ اے ایس پی خاتون تھی پھر؟ جی ہاں اس اوکے. اور آپ کو کہاں ڈیفینس بلایا گیا؟ ہاں ڈیفینس بلایا گیا, میں گیا وہاں پہ. اور آپ سمجھے کہ اب یہ کیس کلوز ہو گیا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے؟ اس کے بعد پھر مجھے کال آ جاتی ہے کہ جی یو ہیو ٹو پے 70,000, کیونکہ اس وقت جب یہ سارا کیس کلوز کر رہے تھے تو انہوں نے میک شور کیا تھا کہ میں ایک پیپر سائن کروں گا, کانٹریکٹ سائن کروں, جس کے اندر انہوں نے ایک شک ڈالی ہوئی تھی کہ جی اس کے بعد بھی جو بھی ایشو ہوگا اگر اس پہ پیسے خرچ ہوتے ہیں تو وہ پیسے بھی آپ ہی دیں گے. یہ انہوں نے میک شور کیا تھا کہ اگر آپ یہ سائن نہیں کرتے تو پھر ہم آپ کے خلاف اور آپ کو ہم FIRs اینڈ آل دیٹ اس طرح کر کے ہم کریں گے, اینڈ وی ول اسکرو یو. They will screw you. دس از وٹ دس ہے. یس. وہ اے ایس پی صاحبہ کہتی ہیں کہ یہ شک کے اوپر آپ نے you have to sign this جو paper. شک ڈالی ہوئی ہے کہ اس کے بعد میں اگر whatever وہ جو پیپر دیا جو پیپر دیا اور کانٹریکٹ جو ہے وہ آپ سائن کریں اور دین وی ول. اور آپ نے وہ سائن کیا obviously اب ڈر کے مارے کیا کیا؟ اب کیا میں خوشی نہیں کرتا. میں تو مطلب آئی واز سو سرپرائز کہ 6x6 ویژن کے ساتھ میں پیسے بھی واپس کر چکا ہوں, اپنی اس کلینک کے اوپر وہ اس بندی کی اور باتیں بھی سن چکا ہوں, اتنے سارے پیشنٹ صحیح اور اتنی پبلک فالوئنگ اور سب, اس کے بعد یہ ساری باتیں بھی برداشت کر چکا ہوں. اس کے باوجود پھر مجھ سے یہ بھی کہا گیا کہ چلے, میں کہ چلے ایون دین میں خاموش ہو گیا. ٹھیک ہے میں کہ چلے آپ ایک دفعہ بات ختم کریں. میں مطلب کام کرنے والے بندے ہیں یار, ہم صبح سے لے کے رات تک کام کرتے ہیں, مریضوں کو دیکھتے ہیں, ان کو ٹھیک کرتے ہیں, وہ ہم دعائیں دیتے ہیں اور ماشاء اللہ سارے مریض ٹھیک ہوتے ہیں الحمدللہ. درمیان میں اگر کوئی اللہ تعالیٰ کی ذات کی طرف سے کوئی امتحان ہو, کوئی ایسا پیشنٹ ہوتا ہے جس کو مینٹلی اتنا اسٹیبل نہیں ہوتا, وہ اپنے آپ کو وینگر کو یا کوئی اور ایشوز ہوتے ہیں وٹ ایور, لیکن وہ اتنا اسٹریس تھا اس دنوں کا, پورے ہفتے کا, دیٹ واز مطلب آئی کین ناٹ ایکسپلین اٹ. ٹھیک ہے جی. اب یہ سارا کا سارا ایشو ہم نے اپنی طرف سے کلوز کر دیا تھا.
Now, second stop comes in July. Out of nowhere again I received ایک لیٹر آ گیا جی آپ نے 70,000 مزید جمع کرانا ہے. مطلب میں نے تو I was surprised کہ مجھے تو لگ رہا تھا جیسے میں نے کوئی کمیٹی ڈالی 70,000 پھر جمع کرانا ہے. پھر اور یہ کدھر سے آیا؟ انہیں اس مریضہ کی طرف سے وہ مجھے ایک لیٹر ریسیو ہوا ہے. اب وہ 70,000 تھا تو میں نے کہا یار ایک دفعہ اگر اس کو ریسالو کرنا ہے نا اس کو ریزالو کر دو, یہ بھی دے دو اس کو, ٹھیک ہے, خاموش رہے. اب تھرڈ ٹائم ان سپٹمبر شی سینڈ 10 لاکھ روپیز کا بل. کین یو امیجن 10 لاکھ روپے کا بل اس نے پھر بھیج دیا مجھے. اوکے, مجھے صرف یہاں یہ سمجھائیں کہ وہ جو اے ایس پی صاحبہ نے ان کے پریشر میں آپ نے کتنے پیسے دیے ہیں؟ 4 لاکھ روپے اس وقت دیا تھا, وہ جو ہم نے لیا تھا اس وقت, جو کہہ رہی تھی کہ آپ نے لیا یہ, تو میں کہ جی ٹھیک ہے جی آپ کو نہیں, آپ پہلے پیسے پے کر چکے تھے ان کی فیس. نہیں, وہی چیک ہم نے اس نے دوبارہ اپنے ہاتھ سے ان کو دیا. یہ جو میں پہلے دے چکا تھا, میں اس وقت دے چکا تھا پیسے, جب میری کلینک پہ آئی تھیں وہ تو جان ہی نہیں تھی میری, تو اس کو میں نے وہ چیک سائن کر کے دے دیا ہوا تھا. اور پھر وہ چیک دوبارہ آپ اے نے ایس پی صاحبہ نے ان کو دوبارہ پکڑا دیا اسی پیسوں کا, وہی پیسے جو آپ دے چکے دے چکے تھے آلریڈی. اوکے, اچھا, اس کے بعد پھر آپ کو جولائی میں 70,000 I have to pay, and then in September I received کہ جی you have to pay 10 lakh rupees. Oh my God, 10 lakh for what? کہ جی 10 lakh ہم ٹریول کیا ہے یو کے ہم نے, اور پھر وہ وہاں پہ کہا کہ جی میں یہاں پہ کسی ڈاکٹر پہ اعتماد ہی نہیں کر پا رہی ہوں. آئی ایم ناٹ کمفرٹیبل ود اینی آف دا ڈاکٹر ہیئر ان پاکستان. مطلب دیکھیں نا, اب آپ ایک ہائیسٹ پوسٹ آف ڈاکٹر کو آپ دکھا چکے ہیں, اسے ٹریٹمنٹ کروا چکے ہیں, اگر آپ وہ مجھ سے سیٹسفائی نہیں ہو رہے تو پھر آپ پاکستان میں کسی سے سیٹسفائی نہیں ہوں گے. تو شی سیز کہ میں پاکستان میں کسی سے سیٹسفائڈ نہیں ہو رہی ہوں, سو آئی ہیو ٹو ٹریول ٹو یو کے. اب یو کے کی ٹکٹ, یو کے کا اسٹے, یو کے کا خرچہ وہ آپ نے دینا, اور 10 لاکھ کا بل مجھے بنا کے بھیج دیا. ٹھیک ہے. اب میں نے اس کو زیادہ بادر نہیں کیا, میں کہ یار یہ تو بالکل انسین صحیح بات ہے کہ یو کے کی ٹریول کی ٹکٹ میں کیوں دوں, یا اس کا وہاں کا میں کیوں دوں. تو پھر واٹ ہیپنڈ از کہ ان سپٹمبر اکتوبر کے اینڈ میں اگین آئی ریسیوڈ اے کال فرام دا اے ایس پی. دیر واز سم ادر اے ایس پی, جو پہلی اے ایس پی تھیں وہ شفٹ ہو چکی تھیں, ایک اندر اے ایس پی واز, خاتون اے ایس پی تھی, ہاں, دیر واز شی واز آلسو فیمیل ڈیفینس کے اندر. شی کالڈ می اینڈ سیز کہ ڈاکٹر صاحب آئی ہیو ٹو ٹیل یو کہ جی آپ کے خلاف ایک کمپلین آئی ہے اینڈ وی آر گوئنگ ٹو لانچ این FIR اگینسٹ یو. مطلب اے پرسن لائک می ہو ہیز never seen a police station in his entire life, who has never been to any police matter, not for once even. کتنے لاکھوں آپریشن کر چکے ہیں, we never had any kind of encounter like that. But again she called and for no reason, and then she again says کہ جی ہم we're going to gather people, we are going to gather, ہم تمہارے جو پرانے خراب مریض ہیں وہ ہم سارے اکٹھے کریں گے and we're going to give you a lesson also. میں کہ جی this is not okay. یہ ایک مطلب بات جو ہے نا, میں نے کہا جی دیکھیں آپ اب کیا چاہتی ہیں کہ جی آپ ڈاکٹر صاحب ان کو 10 لاکھ روپے دیں. اے ایس پی نے کہا کہ ان کو 10 لاکھ روپیہ دیں, ادروائز ورنہ آپ کے اوبیسلی ہم آپ کے خلاف FIR لانچ کریں گے, اور دیٹ آپ کا کانٹریکٹ ہوا ہوا ہے اینڈ یو آر ناٹ ابائڈنگ بائی دا کانٹریکٹ. میں کہا 10 لاکھ روپے میرے پاس نہیں ہے اس وقت. تو شی سیز نہیں, ڈاکٹر صاحب یو ہیو ٹو گیو اٹ ان 3 days. 3 days یو ہیو ٹو گیو. میں کہا پھر میں 10 لاکھ کہاں سے لے کے آؤں, دس از سو سرپرائزنگ. مطلب فار می 10 لاکھ روپے ایک دم بیٹھے بیٹھے میں کہاں سے لا کے دوں تمہیں. بہرحال پھر آئی ہیو ٹو گیو ہر چیکس, میں نے ان کو چیک دے دیے تھے 10 لاکھ روپے کی. اور میں پھر اسی بات کو چاہ رہا تھا کہ آئی مین اب میں کیا کروں, مجھے بتایا. اے ایس پی صاحبہ نے آپ کو اپنے آفس بلایا, ہاں, اور انہوں نے کہا کہ آپ کے پاس 3 دن کا ٹائم ہے, یس, آپ نے یہ پیمنٹ کرنی ہے, ادروائز دے ول اسکرو یو. not true, but they said they're going to launch some FIR legal paper. اچھا, آپ کے اوپر FIR کر ہاں. اب now what we did was کہ پھر میں نے اپنی لیگل ٹیم کو, ابھی تک میں نے کسی لیگل, میری ایک لیگل مطلب پراپر ایک ٹیم ہے ہماری جو ان لیگل میٹرس کو دیکھتی ہے, ہمارے بڑے ہی مستند قسم کے ایڈوکیٹ صاحب ہیں جو ہمارے ان پینل ہیں. میں نے پھر ان کو کال کیا, میں کہ دس از انف ناؤ, اب جتنی شرافت سے میں بات کر سکتا تھا میں نے کر لی, پیسے بھی دے دیے. اب پھر وہ مجھے اس طرح کی بات, تو پھر وین وی ڈگ اٹ آؤٹ نا, ہم نے اس کو ڈگ آؤٹ کرنا شروع کیا, تو دیر واز نو FIR, کوئی ایون ایک اپلیکیشن بھی نہیں لکھی ہوئی تھی. آپ کو صرف جو ہے وہ ڈرایا, تھریٹ کیا جا رہا تھا وہاں پہ بلا کے. اب یہ مجھے نہیں سمجھ آ رہی کہ ہاؤ کم, اب میں اگر نہاتا جاؤں بغیر کسی اس کی سپورٹ کے, تو یعنی کہ اس کا مطلب ہے ایک ایسوسیٹ پروفیسر, ایک اتنا 19ویں گریڈ 20ویں گریڈ کا آفیسر سرکاری جو ایجوکیشنل اپنی اس کے اوپر ہے, اس کو آپ جب مرضی پولیس اسٹیشن بلا لیں اور اس سے کہیں کہ ہم تمہارے خلاف FIR دے دیں گے, ادروائز you have to pay this money. So this is something which is not okay. آپ کو مزہ تو آ گیا کہ پاکستان میں آپ
پریکٹس کر رہے ہیں؟ دیکھیے میں حیران ہوں. دیکھیے میں آئی ریئلی میں میرا سارا کچھ پاکستان میں مطلب آئی ورک ویری ہارڈ ہیئر, ٹھیک ہے, اور میرے بہت زیادہ اتنے اچھے پیشنٹس ہیں دیٹ یو کانٹ امیجن. آئی ریئلی ریئلی رسپیکٹ اینڈ لو دیم. یہ بھی پیشنٹ ابھی تک میں ان کو باجی ہی کہہ رہا تھا, اب تک باجی ہی کہہ رہا ہوں, ان کی میں ابھی بھی رسپیکٹ کرتا ہوں. میں آپ کو بتاؤں ان کی فیملی کے 12 سے 15 ایسے پیشنٹس ہیں جن کو میں ٹریٹ کر چکا ہوں. ماشاء اللہ دیر آل ہیپی, ٹھیک ہے, دیر آل ہیپی. کوئی اب انگلینڈ آپ سے کی آتا ہے. کیا ڈیمانڈ کیا ہے؟ کیا آپ ہائی اب اتھارٹی سے I really want the CM and I really want at least Dr. Usman IG, they should look into this matter, اور at least جو میرے چیکس ہیں اور جو یہ ساری چیزیں ہیں جو فائنینشیل انہوں نے مجھے کیا ہوا ہے, ٹھیک ہے, اگر میں مانتا ہوں کہ اگر میری ہی غلطی, بٹ دیر از اے پراپر وے ٹو پروسیڈ, ناٹ کہ آپ ہر وقت اس کو ہیریس کرو, تھانہ بلا لو, ہر دوسرے دن تھانہ بلا لو اور اس کو ہیریس کرو کہ جی یو ہیو ٹو پے دا منی ادروائز ول لاج این FIR. دس از نو وے, دس از نو وے. تھینک یو ویری مچ. ڈاکٹر صاحب کی CM پنجاب وزیر اعلیٰ مریم نواز اور IG پنجاب ڈاکٹر عثمان سے وہ یہ اپیل کر رہے ہیں کہ اس میٹر کو دیکھیں, یہ ٹیسٹ کیس ہے آپ کے لیے اور ان کو انصاف دلایا جائے. تھینک یو ویری مچ ڈاکٹر صاحب, بہت شکریہ. اور مجھے یقین ہے میں یہ جو گورنمنٹ ہے آپ کے اس کیس میں, یہ جو IG پنجاب ہے, CM ہے, آئی ایم ویری ہوپ فل کہ وہ آپ کے ساتھ انصاف ہی کریں گے. انشاءاللہ مجھے بھی اس بات کی پوری امید ہے. دیکھیے میں اس سے زیادہ اور کیا آئی ہیو بین, میں نے کسی کو نہیں بتایا, آپ کو بھی پتہ ہے جمال, یہ اپریل سے چل رہا ہے سارا مسئلہ. اپریل مئی جون جولائی, اٹس مور دین 8 months, اور میں اس کو اکیلا ہی بیئر کر رہا ہوں, اور میں پیسے دے ہی جا رہا ہوں. ابھی بھی میں نے 10 لاکھ تو دے دیا تھا آپ کے سامنے, میں نے 10 لاکھ دے دیا تھا. تو وہ تو مطلب اس دن آپ آئے تھے, آپ کی ہم کر رہے تھے, تو ایک دم ڈسکس ہوا, تو میں نے کہا ذرا سا ذکر کیا, تو مطلب میں تو ابھی بھی خاموش تھا, میں نے ابھی بھی کسی کا نام نہیں لیا. آپ کے سامنے کسی کا میں نے نام نہیں لیا, نہ کسی پیشنٹ کا نام لیا, نہ کسی کے اوپر الزام نہیں میں کسی لگانا پہ الزام چاہتے, نہیں کسی لگا کو رہا. ہاں الزام تو نہیں, آپ کسی کو ڈیفیم نہیں کرنا ہاں چاہتے. میں کسی کو بیسیکلی ڈیفیم نہیں کر رہا. الزام تو ہے نا, جو 2 ہاں سرکاری پولیس افسر ہیں ان کے اوپر الزام ہے, لیکن آپ ان کا نام نہیں لے رہے کیونکہ آپ ان کو ڈیفیم نہیں کرنا چاہتے, اور آپ کا یہ مقصد بھی نہیں ہے. آپ کا مقصد ہے آپ کو انصاف دیا جائے. اور مجھے اپنا کام کرنے دیجیے. I never disturb anybody and I don't want to be get disturbed. That's it. تھینک یو ویری مچ. ناظرین اجازت ہے, پھر حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.